عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد ذلك مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. رواه البخاري والمسلم. حضرت هريرہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص حاضر ہوئے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا: یا رسول اللہ، مجھے نصیحت فرمائے، اوصنی، مجھے کچھ نصیحت فرمائے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا تغضب، غصہ نہ کیا کرو. پھر اس نے کہا: یا رسول اللہ، کچھ اور. آپ نے پھر فرمایا: لا تغضب. اس نے کہا: یا رسول اللہ، کچھ اور. بار بار اس نے کہا تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اسے کہا: لا تغضب، لا تغضب، غصہ نہ کرو، غصہ نہ کرو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام طبیب اعظم ہیں، مرشخص تشخیص کرنا آپ ہی کا کام تھا، دیکھ لیتے تھے آنے والے کا مرض کیا ہے، پھر اسی کے مطابق اس کی رہنمائی فرمایا کرتے. کسی نے پوچھا: یا رسول اللہ، کوئی نصیحت فرمائے. تو آپ نے فرمایا: ہمیشہ تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہے. کسی نے آ کر کہا: یا رسول اللہ، مجھے کچھ نصیحت فرمائے. تو آپ نے فرمایا: اپنے والدین کی خدمت کیا کرو. کسی نے آ کے نصیحت مانگی تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اپنی زبان کو قابو میں رکھو، املک لسانک. اور یہاں یہ شخص آئے کہنے لگا: یا رسول اللہ، اوصنی، مجھے نصیحت فرمائے. آپ نے فرمایا: لا تغضب، لا تغضب، غصہ نہ کیا کرو. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام آنے والے کی مرض کی تشخیص فرما کر اس کی اسے نصیحت، اس کو ہدایت فرمایا کرتے تھے. تو یہاں آپ نے فرمایا: غصہ نہ کرو. اللہ کے پیاروں کی خاص خوبی ہے، خاص خوبی جن کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ فرمایا ہے، ان کی خاص خوبی ہے: والکاظمین الغیظ، اپنے غصے کو پی لیتے. اہل جنت کی خاص خوبی ہے: والکاظمین الغیظ، غصے کو پی لیتے. علماء نے لکھا ہے کہ یہ نہیں کہا کہ غصہ اسے آتا نہیں، یہ تو انسان میں اللہ نے رکھا ہے، اور بہت ساری جگہوں پر یہ غصہ بہت مفید ہے، بہت مفید ہے. لیکن بلا وجہ کا غصہ، ناجائز غصہ، حد سے میں تجاوز کر لینا اور غصے کا مریض بن جانا، اور غصے میں جسے کہیں کہ بے قابو ہو جانا، یہ تو پھر ایسا ہے کہ شیطان اس سے خوب کھیلتا ہے، خوب کھیلتا ہے. جیسے چھوٹے بچے کے ہاتھ میں پرندہ آ جائے، کیا حال کرتا ہے اس کے ساتھ؟ غصے کی حالت میں آدمی شیطان کے پنجے میں ایسا ہی آ جاتا ہے، جو مرضی اس سے کہلوا دے، جو مرضی اس سے بلوا دے. تو اللہ کے پیاروں کی ایک خاص خوبی ہے: والکاظمین الغیظ، غصے کو پی لینا. حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، اور یہودی تھا، اسے پکڑا، پٹخ دیا زمین پر، چھاتی پہ بھی بیٹھ گئے. جب پورا قابو کر لیا، اب اس سے اور تو کچھ نہ بن پایا، اس نے لیٹے لیٹے آپ کے چہرے پہ تھوک دیا. اب ظاہر ہے، چہرے پہ تھوک دینا اور غصے کی بات ہے، اور غصے کی بات ہے، اور ہے بھی قابو میں. اللہ کے نبی کے شان میں بے ادبی کی تھی، تبھی تو اسے پٹخا تھا زمین پر، اب اس کے چھاتے پہ بیٹھے، اس نے اور بدتمیزی کی اور چہرے پہ تھوک دیا. سبحان اللہ، آپ فوراً اس کے جسم سے اتر گئے، سینے سے اتر گئے، اور اسے چھوڑ دیا. اسے بھی حیرت ہوئی کہ میں نے تو اور ہی غلطی کی ہے،
اور یہ مجھ پہ قابو ہی پا چکے تھے، پھر مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ تو پوچھ لیا، کہنے لگے ہاں پہلے غصہ صرف اللہ کے لیے تھا، اور جب تو نے مجھ پہ تھوکا تو اس میں میری نفسانیت بھی شامل ہو رہی تھی، میری اپنی ذات بھی شامل ہو رہی تھی، مجھے ڈر لگا کل اللہ کے یہاں کل اس کی بات پرس ہو گئی تو کیا جواب دوں گا، کیا جواب؟ تو اللہ کی خاطر غصہ، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، اللہ کی خاطر محبت کرنا، اللہ کی خاطر کسی سے ناراض ہونا، اللہ کی خاطر کسی کو دینا چونکہ اللہ کا حکم ہے، یا نہیں خرچ کرنا یا نہیں دینا، ہاتھ کا روک لینا، فرمایا یہ ہے کمالی ایمان، یہ ہے کمالی ایمان کہ اس کے تمام تر جذبات، تمام تر حرکات و سکنات اللہ کے حکم کے تابع ہو جائیں۔ والکاظمین الغیظ، اللہ کے پیاروں کی خاص خوبی ہے غصے کو پی لیتے ہیں، غصے کو پی لیتے ہیں۔ اس لیے ابو ہریرہ فرمانے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی پہلوان وہ تھوڑی ہے جو کسی کو بچھاڑ دے، طاقتور وہ تھوڑی ہے جو کسی کو بچھاڑ دے، فرمایا طاقتور تو وہ ہے یملک نفسہ عند الغضب، غصے کی حالت میں اپنے آپ پہ قابو پا لے، کوئی اس بات غصے کے جذبات میں نہ نکلے، شریعت کی حد سے نہ نکلے، کوئی بات کوئی جملہ ہاں کہیں نفسانیت شامل نہ ہو جائے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں رضی اللہ عنہ، مملوک ہیں، غلام ہیں، اسے ڈانٹ رہے، کچھ سختی بھی کر دی، ویسے بھی خریدا ہوا ہے، آزاد بھی نہیں ہے، مملوک ہیں، غلام ہیں، پیچھے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز آئی کہ عبداللہ جتنا تجھے اس پر قابو ہے اللہ کو تجھ پر اس سے زیادہ قابو ہے، خیال رکھنا، جتنا تجھے اس پہ قابو ہے اللہ کا تجھ پر اس سے زیادہ قابو ہے، اضافہ کیا زیادتی کی تو بدلہ چکانا پڑے گا۔ کہ یا رسول اللہ میں نے اسے معاف کر دیا، پھر چین نہ آیا، کہ یا رسول اللہ میں نے اسے آزاد ہی کر دیا، میں نے اسے آزاد ہی کر دیا۔ حسن العابدین رحمۃ اللہ علیہ ہیں، معذور تھے، تکلیف تھی، باندھی وضو کروا رہی، اور وضو کراتے کراتے اس کے ہاتھ سے پانی چھوٹ گیا اور وہ آپ کے کپڑوں پہ گرا، کپڑوں پہ گرا تو پیشانی پہ بل آ گئے غصے کی کیفیت۔ باندھی بھی اس زمانے میں بڑی سمجھدار ہوا کرتی تھی، قرآن کی آیت پڑ گئی، والکاظمین الغیظ، اللہ کے پیارے تھے غصے کو پی لیا کرتے، چہرے کا انداز بدلا، پھر آگے پڑھنے لگے، کہنے لگی نانا اتنا نہیں، والعافین عن الناس، اللہ کے پیارے تو معاف بھی کر دیا کرتے ہیں، کہا جا میں تجھے معاف کر دیا، بہت ہی سمجھدار تھی، آگے پڑھ دیا، واللہ یحب المحسنین، جن سے اللہ پیار کرتے ہیں وہ تو احسان بھی کیا کرتے ہیں، کہا جا میں نے تجھے آزاد کر دیا، جا میں نے تجھے آزاد کر دیا۔ تو اللہ کے پیاروں کی ایک خاص خوبی ہے غصے کو پی لینا۔ دیکھو میرے عزیزو، عبادات تو ذرا سا ماحول مل جائے نا آدمی عبادات میں آ جایا کرتا ہے، میں فجر نہیں پڑھتا، حرم پہنچا تہجد پڑھنے لگ گیا، ماحول ملا تہجد پڑھنے لگ گیا، نمازیں نہیں ملتی تھی وہاں پر پہنچا ہے، پانچ وقت جماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھ رہا ہے، ماحول مل گیا نا، فوراً عبادت میں آدمی، ماحول آتی آدمی میں عبادت پہ آ جاتا ہے، لیکن اخلاق آتے آتے آتے، اخلاق آتے آتے آتے، ہاں اخلاق آتے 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 ہیں، اپنے نفس پہ قابو پانا اس کے لیے مجاہدہ کرنا پڑتا، عبادت کے لیے ذرا سا ماحول مل جائے آدمی فوراً عبادت پہ آ جاتا ہے، کوئی نہیں نماز پڑھتا، حرم ملا، دین کا ماحول ملا، فوراً عبادت گزار بن گیا، لیکن مزاج ٹھیک ہو جائے،
اخلاق ٹھیک ہو جائیں اور ساری عبادات کا وزن اخلاق کے بدولت ہے، ان ایمانی صفات کی بنیاد پر ہے، ساری عبادات کا وزن انہی صفات اور انہی اخلاق کی بدولت ہے۔ والکاظمین الغیظ، اللہ کے پیاروں کی ایک خاص خوبی ہے، غصے کو پی لینا۔ ہاں تو غصے کی حالت میں آدمی محتاط ہو جائے، ہاں بچے ہیں، ماتحت ہیں، تنبیہ بھی کرنی ہے اور ان سے کام بھی لینا ہے، تو مصنوعی غصہ بنا لیا جائے، مصنوعی شکل اختیار کر لی جائے تاکہ جو چیز کہے جائے اور جو طرز عمل اختیار کیا جائے وہ قابو میں ہو، اس لیے کہ غصے میں آدمی قابو میں نہیں رہتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پیاری اور بہت بڑھیا ہماری کمزوری کی طرف تنبیہ فرمائی اور توجہ دلائی اور نصیحت فرمائی، فرما لا تغضب، غصہ نہ کیا کرو، اللہ بھائی عمل کرنا آسان فرما دے۔ اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، نستغفر الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.